அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹமத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. அல்ஹம்துலில்லாஹி ரப்பில் ஆலமீன், வஸ்ஸலாத்து வஸ்ஸலாமு அலா முஹம்மதின் காதமின் நபியீன் வஅலா ஆலிஹி வஸஹபிஹி அஜ்மயீன். அம்மா பஅத், அஊது பில்லாஹி மினஷ் ஷைத்தானிர் ரஜீம், பிஸ்மில்லாஹி ரஹ்மானிர் ரஹீம். வல் ஃபஜ்ரி வலயாலின் அஷ்ரி வஷ்ஷஃபஈ வல் வத்ர். ஆஜ் மே ஆப்கே சாம்னே ஜிஸ் மௌஜூ கோ லேகர் கே ஹாஜிர் ஹுவா ஹூம் வோ ஹை அஷ்ரே ஜில் ஹிஜ்ஜா اور قربانی کے احکام و مسائل. عشرِ ذوالحجہ کیا ہے اور پھر قربانی کے احکام و مسائل کیا ہیں، انشاءاللہ اس کی وضاحت کی جائے گی. آئیے دیکھیں کہ عشرِ ذوالحجہ کیا ہیں. عشرِ ذوالحجہ یعنی ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن قرآن و سنت کے اندر ان کی بڑی فضیلتیں بیان ہیں، اور اللہ رب العزت نے ان کا تذکرہ قرآن مجید کے اندر فرمایا ہے. اللہ رب العزت فرماتا ہے والفجر ولیال عشر، اور جمہور مفسرین ولیال عشر کی تشریح اور اس کی تفسیر ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں سے کرتے ہیں. اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں والفجر فجر النہار، ولیال عشر عشر الاضحیٰ. فجر سے مراد دن کا فجر ہے، اور 10 راتوں سے مراد ذوالحجہ کے ابتدائی 10 راتیں ہیں. اور اس کی دوسری سب سے بڑی فضیلت یہ ہے، یہ 10 دن حج کے جو مہینے ہیں ان مہینوں کا سب سے آخری دن ہے. اور حافظ ابن رجب رحمہ اللہ اپنی کتاب لطائف القرآن کے اندر لکھتے ہیں کہ ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کی جو فضیلت ہے، ان فضیلتوں میں سے سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ یہ ذوالحجہ کے جو معلوم مہینے ہیں ان کا آخری حصہ ہیں، اور معلوم مہینے وہ حج کے ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا الحج اشہر معلومات، یعنی حج کے دن متعین ہیں، اور وہ شوال ذی قعدہ ذوالحجہ کے 10 دن ہیں. تو اللہ رب العزت نے ان کا تذکرہ قرآن مجید کے اندر کیا ہے، اور یہ ذوالحجہ کے 10 ایام یہ حج کے ایام کے آخری دن ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایام معلومات سے عشرِ ذوالحجہ کے 10 دن مراد ہیں. اسی طرح ان 10 دنوں میں کیا گیا عمل اللہ رب العزت کے نزدیک اور دیگر عملوں کے بالمقابل میں زیادہ محبوب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من ہذہ الایام، قالوا وللجہاد فی سبیل اللہ، قال وللجہاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسہ ومالہ فلم یرج من ذلک شیء. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان دنوں میں کیا گیا عمل اللہ رب العزت کے نزدیک بہت ہی زیادہ محبوب ہے، اور ان کے مقابل میں اور دنوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے. لوگوں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول بتلائیے کہ کیا اللہ کے راستے میں جہاد کرنا بھی نہیں؟ اللہ کے رسول نے کہا ہاں جہاد کرنا بھی نہیں، الا یہ کہ آدمی اپنے نفس اور اپنے مال کے ساتھ نکلے اور پھر واپس پلٹ کر کے نہ آئے، یعنی اللہ کے راستے میں شہید کر دیا جائے. اسی طرح اس ذوالحجہ کے ابتدائی 10 ایام کی فضیلتوں میں سے ایک فضیلت یہ ہے کہ اس کا 9واں دن یہ عرفہ کا دن ہے، جس کی اللہ رب العزت کے نزدیک بڑی اہمیت ہے. یہ وہی دن ہے کہ جس دن اللہ رب العزت نے دین اسلام کو مکمل کیا اور اہل اسلام کے لیے دین کو کامل کر دیا اور اپنی نعمت پوری کر دی. طارق بن شہاب بیان کرتے ہیں کہ حضرت عمر الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہودیوں نے کہا کہ تمہاری کتاب قرآن مجید کے اندر ایک آیت ایسی ہے کہ اگر وہ ہمارے لیے نازل ہوئی ہوتی تو ایسی صورت میں پھر ہم اس دن کو عید کا دن منا لیتے. کہتے ہیں میں نے پوچھا کہ وہ کون سی آیت ہے، کہا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. حضرت عمر الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہاں ہمیں معلوم ہے کہ یہ کب نازل ہوئی اور کس جگہ نازل ہوئی اور کس دن نازل ہوئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عرفہ کے میدان میں کھڑے تھے جمعہ کے دن، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی. تو یہ ہے عشرِ ذوالحجہ کی فضیلتوں میں سے ایک فضیلت ہے، یعنی اس کا 9واں دن
یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے. اللہ رب العزت نے اس دن دین کو ہمارے لیے پورا کیا اور اپنی نعمت ہمارے اوپر پورا کر دی. اسی طرح اس دن روزہ رکھنے سے آدمی کے ایک سال اگلے اور ایک سال پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عرفہ کے دن کا روزہ سوم یوم عرفہ, عرفہ کے دن کا روزہ انسان کے ایک سال کے گناہ اور آنے والے ایک سال کے گناہ کو مٹا دیتے ہیں اور ختم کر دیتے ہیں. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ یہ وہ عظیم دن ہے جس میں اللہ تعالی سال بھر کے بالمقابل میں اپنے بندوں کو زیادہ عادات کرتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ عرفہ کے دن جتنا زیادہ اپنے بندوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے اتنا کسی اور دن نہیں آزاد کرتا ہے. اسی طرح اس عشرے کا جو آخری دن ہے یہ قربانی کا دن ہے اور اس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا افضل الایام عند اللہ یوم النہر و یوم القر, کہ اللہ کے نزدیک دنوں میں سب سے افضل دن یوم النہر یعنی دسویں ذی ہے و یوم القر اور گیارہویں ذی ہے. یوم القر کو منا کے میدان میں چونکہ حاجی ٹھہرتے ہیں اسی لیے اس کو یوم القر کہا جاتا ہے. تو یہ اس عشرے کی فضیلت ہے اور اس کی اہمیت ہے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے کہ اس کی دسویں تاریخ کو پوری دنیا کے مسلمان قربانی کرتے ہیں اور اللہ کے راستے میں اپنی ایک عبادت کو پیش کرتے ہیں, اور جو لوگ نیک نیتی کے ساتھ کرتے ہیں اللہ رب العزت اپنے ان بندوں کی نیکیوں کو قبول فرماتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے عشرے ذی الحجہ یعنی ذی الحجہ کے ابتدائی دس دن یہ افضل ہیں یا رمضان کا آخری عشرہ افضل ہے؟ اس کے بارے میں تین باتیں کہی گئی ہیں. پہلی بات تو یہ کہی گئی ہے کہ عشرے ذی الحجہ کے ایام یعنی دن اسی طرح اس کی راتیں اور رمضان کے آخری عشرہ کے ایام اور اس کی راتیں یہ دونوں برابر ہیں, نہ ثواب ان کے اندر ملتا ہے اتنا ہی ثواب رمضان کے آخری عشرہ میں ملتا ہے. اور دوسری بات یہ کہی گئی ہے کہ برابر نہیں ہے بلکہ جہاں تک رہا ذی الحجہ کے ایام کا تو اگر ایام یعنی دن کو مراد لیا جائے تو ایسی صورت میں ذی الحجہ کے جو دس ایام ہیں دن ہیں یہ رمضان کے آخری عشرہ کے ایام سے افضل ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ما من ایامن کہا گیا ہے ذی الحجہ کے بارے میں. اور رہی بات رات کی تو رمضان کے آخری عشرہ کی جو راتیں ہیں یہ ذی الحجہ کے دس راتوں کے بالمقابل میں زیادہ اہمیت کی حامل ہیں. تو دن اور رات کے درمیان فرق کیا گیا ہے کہ ذی الحجہ کے ایام افضل ہیں اور رمضان کے آخری عشرہ کی راتیں افضل ہیں. اسی بات کو علامہ ابن تیمیہ اور علامہ ابن قیم نے بھی اختیار کیا ہے. اور تیسری بات یہ کہی گئی ہے کہ دونوں برابر ہیں, دونوں برابر ہیں, ان کے اندر کوئی فرق نہیں ہے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ ذی الحجہ کے آخری عشرہ کی فضیلت کے بارے میں ذکر کرتے ہیں کہ اس کی وجہ یہ ہے اور اس کی امتیازی شان یہ ہے کہ اس عشرے کے اندر بہت ساری عبادتیں اکٹھا ہو گئی ہیں. مثال کے طور پہ نماز ہے, اسی طریقے سے روزہ ہے, اور اسی طریقے سے قربانی ہے اور دیگر نیکیاں اس کے اندر اکٹھا ہو گئی ہیں. اس لیے ذی الحجہ کے ابتدائی دس دنوں اور پہلے عشرہ کی اہمیت بڑھ گئی ہے اور زیادہ ہو گئی ہے. لہذا اس کی اہمیت اور اس کے مقام اور اس کے مرتبے کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں اس کے اندر عبادت کرنی چاہیے اور نماز بھی پابندی کرنی ہے, اسی طریقے سے روزہ بھی رکھنا ہے عرفہ کے دن. اگر ہم روزہ رکھیں گے تو اللہ رب العزت ہمارے ایک سال اگلے اور ایک سال پچھلے گناہوں کو معاف کر دے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ عشرے ذی الحجہ کے اندر ہمیں کرنا کیا ہے. ان دنوں کے اندر نیکیاں کرنا یہ بڑی اہمیت کے حامل ہیں. اگر انسان ان کے اندر نیکیاں کرتا ہے تو اللہ رب العزت کے نزدیک بڑا محبوب اور پسندیدہ بندہ مانا گیا ہے. اور جب یہ ایام آتے ہیں تو جو اللہ کے نیک بندے ہیں اس کے اندر زیادہ سے زیادہ نیکیاں کر کے اپنے اعمال کے اندر اضافہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مثال کے طور پہ امام دارمی نے سعید بن جبیر کے بارے میں ذکر کیا ہے, کہتے ہیں ذی الحجہ کا پہلا عشرہ آتا تو ایسی صورت میں اس کے اندر بہت زیادہ عبادت کرتے تھے, بہت زیادہ کوشش کرتے تھے. تو جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں ذی الحجہ کا جب پہلا عشرہ آتا ہے تو زیادہ سے زیادہ عبادتیں کر کے اپنے آپ کو اللہ کا مقرب بندہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں. لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ جب یہ ذی الحجہ کا پہلا عشرہ آئے
تو ان کے اندر نیک اعمال انجام دے. مثال کے طور پر پہلا عمل یہ ہے کہ کثرت سے تسبیح و تحلیل اور تکبیر و تحمید کہنا ہے. سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ. اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ تاکہ وہ اپنے منافع کی چیزوں کو حاصل کریں اور اللہ رب العزت کو زیادہ سے زیادہ یاد کریں. اور اللہ رب العزت نے یہاں پر فی ایام معلومات کہا ہے کہ ایام معلومات میں اللہ رب العزت کو یاد کریں، اور ایام معلومات سے ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن ہیں. اسی طرح اللہ رب نے فرمایا واذکروا اللہ فی ایام معدودات، کہ چند دنوں میں اللہ رب العزت کو یاد کرو، اور ایام معدودات سے ایام تشریق مراد ہیں. تو پہلا کام ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کے اندر یہ ہے کہ جب چاند نظر آ جائے تو ایسی صورت میں پھر زیادہ سے زیادہ تکبیر و تحلیل اور تسبیح و تحمید بیان کرنی ہے اللہ رب العزت کی، اور زیادہ سے زیادہ اس کو انجام دے کر کے اپنے ثواب کے اندر زیادتی کرنی ہے. وقت ہو رہا وقفے کا، انشاءاللہ ہم پھر آپ سے ملیں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، وقفے کے بعد پھر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں. میں ذکر کر رہا تھا کہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں کیا عمل کرنے چاہیے. پہلا عمل ہے زیادہ سے زیادہ تکبیر و تحمید اور تسبیح و تحلیل بیان کرنا. اس کے بارے میں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بارگاہ الہی میں ان 10 دنوں میں سب سے زیادہ عظمت والا کوئی عمل ایسا نہیں ہے جو اللہ کو محبوب نہ ہو، اور دنوں کے مقابل میں اس کے اندر جو بھی عمل کیا جاتا ہے اللہ رب العزت کو بہت محبوب ہے، لہذا زیادہ سے زیادہ اس کے اندر تحلیل، تکبیر اور تسبیح کہو. لہذا ہمیں زیادہ سے زیادہ تکبیر کہنی ہے اور تحلیل کہنی ہے، تسبیح بیان کرنی ہے، تکبیر بیان کرنی ہے. ہمارے صحابہ اکرام اور سلف صالحین اس کے بہت زیادہ اہتمام کرتے تھے، اور اس پر عمل بھی انہوں نے کر کے دکھایا ہے. حضرت ابو ہریرہ اور حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے بارے میں آتا ہے کہ وہ دونوں بازار کی طرف نکلتے تو زیادہ سے زیادہ بلند آواز سے تکبیر کہتے تھے، جسے سن کر کے اور دوسرے لوگ بھی تکبیر کہا کرتے تھے. تو جب عشر ذی الحجہ شروع ہو تو ہمیں زیادہ سے زیادہ تکبیر کہنی ہے، اور اللہ رب العزت کو زیادہ سے زیادہ یاد کرنا ہے. رہی بات کی تکبیر کے کلمات کیا ہیں، تو اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح سند کے ساتھ کوئی بھی کلمہ ثابت نہیں ہے. ہاں، صحابہ اکرام سے یہ کلمات آئے ہوئے ہیں. مثال کے طور پہ ایک جملہ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ، دوسرا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اسی طرح تیسرا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. تو ان تین طرح کے کلمات جو تکبیرات کے ہیں، صحابہ اکرام سے مروی ہیں، ان تکبیرات کو ہمیں بھی یاد کر کے اور ذی الحجہ کے پہلے عشرا کے اندر زیادہ سے زیادہ اپنی زبان سے ادا کرنی چاہیے. تکبیر کب سے کب تک، اس کے دو شکلیں بیان کی گئی ہیں، ایک مطلق اور دوسری مقید. مطلق کا مطلب یہ ہے کہ چاند دیکھنے کے بعد سے لے کر کے اور ذی الحجہ کی 13ویں تاریخ کی شام تک ہمہ وقت اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے گھر کے اندر بازار میں جہاں کہیں بھی انسان ہو تکبیر پکارتا رہے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، تکبیر کے کلمات کو اپنی زبان سے ادا کرتا رہے. اور اسی طرح مقید، یہ حکم اور یہ سلسلہ 9ویں ذی الحجہ یعنی عرفہ کی صبح فجر کی نماز سے لے کر کے شروع ہوتا ہے، اور اس کے بعد میں پھر 13ویں تاریخ کی شام تک، اور یہ ہر نماز کے بعد یوم عرفہ کی فجر کی نماز کے بعد سے لے کر کے اس کا وقت شروع ہوتا ہے، اور ایام تشریق کے آخری دن تک باقی رہتا ہے، یعنی 13ویں ذی الحجہ کے شام تک، اور یہ تکبیرات اسی طرح کہنی ہے. اسی طرح دوسرا عمل ہے کہ جب ذی الحجہ کی 9ویں تاریخ ہے تو اس 9ویں تاریخ کو روزہ رکھا جائے. حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ صوم یوم عرفہ فقال یکفر السنۃ الماضیہ والباقیہ. پوچھا گیا صوم یوم عرفہ کے بارے میں، عرفہ کے روزے کے بارے میں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ گزشتہ ایک سال اور آنے والے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود روزہ رکھا ہے
اور اسی طرح اپنی امت کو اس کا درس دیا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم تسعۃ ذی الحجہ, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نو ذی الحجہ اسی طرح سے ہر ماہ کے تین روزے اور عاشورہ کا روزہ مکمل طور پہ رکھتے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اوپر عمل کیا ہے اور اپنی امت کو اس کا درس بھی دیا ہے کہ نویں تاریخ جب ذی الحجہ کی آئے تو روزہ رکھا جائے, اس لیے کہ اس سے ایک سال پہلے اور ایک سال آئندہ کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. لیکن حاجی حضرات اس سے مستثنا ہیں, یعنی جو لوگ حج کرنے جائیں گے وہ عرفات کے میدان میں قیام کرتے ہوئے نویں تاریخ کو روزہ نہیں رکھیں گے, بلکہ ان کو اس سے روکا گیا ہے اور منع کیا گیا ہے. حضرت ام فضل بنت حارث کہتی ہیں کہ عرفہ کے دن صحابہ اکرام کے درمیان اختلاف ہو گیا. کچھ لوگ کہنے لگے کہ اللہ کے رسول روزے سے ہیں, کچھ لوگ کہنے لگے کہ نہیں اللہ کے رسول روزے سے نہیں ہیں. کہتی ہیں کہ میں نے ایک پیالہ دودھ بھیجائی اور اس کے بعد میں پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے ہاتھ میں لیا اور لے کر کے اپنی سواری کے اوپر کھڑے ہو کر کے آپ نے اس کو پیا, اور اس لیے پیا کہ تاکہ لوگ اس کو دیکھ لیں. جب آپ نے پیا اور اس کے بعد میں لوگوں نے مشاہدہ کیا تب پھر لوگوں کو اندازہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج روزے سے نہیں ہے. تو اگر آدمی حج کرنے جاتا ہے تو حاجی اس سے مستثنا ہے, یعنی وہ عرفہ کی نویں تاریخ کو روزہ نہیں رکھے گا. دنیا کے اور دیگر جو لوگ ہیں وہ روزہ رکھیں گے, اور روزہ رکھنے سے ان کے جیسا کہ میں نے بتایا ایک سال اگلے اور پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اسی طرح تیسرا کام یہ ہے کہ اس کی دسویں تاریخ کو نماز عید الاضحیٰ ادا کی جائے, جو دو رکعت ہے. پہلی رکعت سات تکبیر زوائد کے ساتھ ساتھ, اور اس کے بعد میں پھر سورۃ الفاتحہ اور قرآن کی کوئی آیت پڑھ کر کے رکوع اور سجدہ کیا جائے گا. اس کے بعد میں پھر دوسری رکعت کے اندر پانچ تکبیر زوائد, پھر سورۃ الفاتحہ اور کوئی سورۃ پڑھ کر کے تشہد کر کے, اور اس کے بعد میں پھر سلام پھیر دیا جائے گا. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے عید الاضحیٰ اور عید الفطر کی نماز کے تعلق سے. تو اس اعتبار سے ہمیں عید الاضحیٰ کی نماز ادا کرنی ہے, اور عید الاضحیٰ کی نماز ادا کرنے کے بعد پھر اسی دن ہم کو قربانی بھی کرنی ہے. تو یہ ذی الحجہ کے اعمال ہیں, اور اس دن ہم کو قربانی کرنی ہے. اور ذی الحجہ کا جو آخری دن دسواں ہے, جو اس کو یوم النحر کہتے ہیں, اس دن قربانی کی جائے گی. اللہ رب نے فرمایا کہ اونٹوں کو ہم نے تمہارے لیے اللہ کی نشانیوں میں شامل کر دیا ہے, اس میں تمہیں نفع ہے. تو ذی الحجہ کی دسویں تاریخ کو نماز پڑھنی ہے اور نماز کے ساتھ قربانی کرنی ہے. اس طرح ہمارے یہ دس دن پورے ہو جائیں گے, اور اس کے بعد میں پھر اس آخری عشرے کے اندر ہم کو بکثرت نماز بھی پڑھنی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, ربیعہ ابن کعب علیہ السلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ کچھ سوال کرو, کچھ مانگو. میں نے کہا اسألک مرافقتک, اے اللہ کے نبی میں جنت کے اندر آپ کی مرافقت, آپ کی سنگت کا سوال کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا اس کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں؟ تو کہتے ہیں کہ نہیں. تو اللہ کے نبی نے فرمایا فَعِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَثْرَتِ السُّجُودِ, بکثرت سجدہ کر کے اپنے نفس پر میری مدد کرو, یعنی زیادہ سے زیادہ تم نوافل کی ادائیگی کرو, زیادہ سے زیادہ اللہ کو یاد کرو. جب یاد کرو گے تو ایسی صورت میں پھر تمہیں ہماری سنگت حاصل ہوگی, اور ساتھ میں تم ہمارے رہنے کے لیے تم کو میسر ہوگا. پہلے عشرہ کے اندر جہاں بہت ساری باتیں کرنی ہیں, وہیں پر زیادہ سے زیادہ نماز بھی پڑھنا ہے. تو یہ ذی الحجہ کے فضائل اور اسی طریقے سے اس کے اندر انجام دیے جانے والے اعمال ہیں کہ آدمی بکثرت تسبیح و تحلیل کرے, اور اس کے بعد میں پھر نویں تاریخ کو روزہ رکھے, پھر جب دسویں تاریخ آئے تو دو رکعت نماز پڑھے, اور پھر اس کے بعد میں قربانی کرے. قربانی کے ساتھ ساتھ اس پورے عشرہ کے اندر اور بھی دیگر نیکیاں زیادہ سے زیادہ انجام دینے کی کوشش کرے, تاکہ وہ اللہ کے نزدیک اس کا بہترین اور مقرب بندہ بن سکے. یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے عشرے ذی الحجہ کے تعلق سے ذکر کی. اسی ضمن میں اور اسی کے اندر جو مسئلہ ہے قربانی اور اس کے احکام و مسائل, آئیے ہم دیکھیں کہ قربانی کہتے کس کو ہیں. علامہ راغب اصفہانی کہتے ہیں کہ قربانی یہ قربان سے ہے, اور قربان کہتے ہیں ہر اس عمل کو جو اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے انجام دیا جائے.
اب اگر آدمی نماز پڑھتا ہے اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے تو یہ بھی قربانی ہے. اسی طرح آدمی اگر اور دیگر نیکیاں کرتا ہے اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے تو یہ بھی گویا کہ ایک قربانی ہے, اور اللہ رب العزت نے اس کا حکم دیا ہے. تو قربانی کا مطلب ہوتا ہے اللہ کا تقرب حاصل کرنا. اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ حدیث جمعہ کے تعلق سے جو حدیث ذکر کی گئی ہے کہ اگر کوئی آدمی پہلی گھڑی میں آتا ہے تو گویا کہ اس نے ایک اونٹ قربان کیا, جب دوسری گھڑی میں آتا ہے گویا اس نے ایک گائے قربان کیا, تیسری گھڑی میں آتا ہے تو گویا کہ اس نے ایک بکری قربان کی, چوتھی گھڑی میں آئے تو گویا کہ اس نے ایک مرغی قربان کی, اور اس کے بعد میں آیا تو گویا کہ ایک انڈا قربان کیا. تو اس حدیث کے اندر جو قربا کا لفظ استعمال ہوا ہے یہاں پر قربت ہی کے معنی میں ہے, یعنی اللہ رب العزت کا قربت حاصل کرنا. اور اس قربانی کے ذریعے بھی انسان اللہ رب العزت کا قربت حاصل کرتا ہے. لہذا ہمیں قربانی کو انجام دینا چاہیے, اور یہ جو ایک عبادت ہے اس عبادت کو کر کے اپنے آپ کو اللہ رب العزت کا مقرب بندہ بنانے کی کوشش کرنی چاہیے کہ تاکہ ہمارے نیک اعمال کے اندر بھی اضافہ اور زیادتی ہو اور ہم بھی اللہ کے نزدیک ایک مقرب بندہ بن سکے. ناظرین وقت ختم ہو رہا ہے, انشاءاللہ ہم پھر آپ سے ملاقات کریں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.